منٹ میں آپ لوگوں کو یہ بولنے کے لیے آیا ہوں کہ آخری اوور ہے, بڑا صاحب اگر اجازت دے تو آخری اوور میں 36 رن چاہیے, ایک بال پہ 6 رن مار کے جانا چاہتا ہوں. میں یہاں پر سب سے پہلے تو آپ لوگوں سے معافی مانگنے کے لیے آیا ہوں کہ یہاں پر آنے میں جو دیری ہوئی. بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب اس سبھا میں آنے والے تھے لیکن پچھلے ڈیڑھ مہینے سے لگاتار 105 سبھائیں وہ حیدرآباد میں لیے ہیں اور انہی کی محنت کی وجہ سے 8 سیٹیں لڑنے کے بعد مجلس اتحاد المسلمین ایم آئی ایم پارٹی نے 7 سیٹوں پر جیت حاصل کی ہے اور 119 سیٹوں پر لڑنے والی بھارتیہ جنتا پارٹی کو صرف ایک سیٹ ملی. میں یہاں پر یہ کہنے کے لیے آیا ہوں کہ آواز کو تلوار کی جھنکار بنا لو, جینا ہے تو اپنی ہمت کو ہتھیار بنا لو. جس ایک شخص کو دیکھ کر تمہیں بابا صاحب کی یاد آئے اس ایک شخص کو تم اپنی قوم کا سردار ہو. آج یہاں پر آنے کا ہمارا اور بھی بہت زیادہ انٹرسٹ اس لیے تھا کہ یہ آر ایس ایس یہاں پر ہے اور ہم نے سوچے, اسد صاحب نے بھی سوچے تھے جائیں گے اور خوب بیٹنگ کر کے آئیں گے. ہم آپ سے یہ کہنا چاہتے ہیں کہ یہ سبھا آج یہیں ختم نہیں ہوئی ہے, باڑا صاحب کی اگر اجازت ہے تو باڑا صاحب یہ سبھا کو اب ہم انٹرویل بولیں گے, دوبارہ اسد صاحب اور باڑا صاحب پھر سے آئیں گے اور پھر دوبارہ دھواں دھار بیٹنگ ہوگی. لیکن اگر آر ایس ایس والے یہ اگر سوچ رہے ہیں کہ حیدرآباد کی شیروانی نہیں آئی ہے, بہت اچھا ہوا, ورنہ وہ آتے تو ہمارے کو ہمارے ہی شہر میں ادھیڑ کے جاتے. تو میں ان کو یہ کہنا چاہوں گا کہ جنگ میں جیتنے کے لیے اکیلا ہی کافی ہوں میں, زمانے کے لیے اکیلا ہی کافی ہوں. باڑا صاحب اور اسد صاحب کی حقیقت کو خواب سمجھنے والوں, تمہاری نیند اڑانے کے لیے میں اکیلا ہی کافی ہوں. میرے بھائی, میں آپ لوگوں سے صرف اتنی التجا کرنے کے لیے آیا. میں جب یہاں پر آیا تو یہاں پر ہمارے بہت سارے نوجوان لڑکے ہیں, وہ ایک نعرہ دے رہے تھے, ایک ہی صاحب. یہ نعرہ جب ہم سنتے ہیں تو سچائی یہ ہے کہ ہم بھی چاہتے ہیں کہ اس پورے مہاراشٹرا کے اندر اگر دلتوں کی, بہوجنوں کی, مسلمانوں کی کوئی آواز ہوگی اس مہاراشٹرا کے اندر تو وہ صرف اور صرف باڑا صاحب امبیڈکر جی کی آواز ہوگی. لیکن آپ خود جانتے ہیں, آپ خود اچھی طرح سے سمجھتے ہیں کہ جب سے اورنگ آباد کی ونچت بہوجن آگاڑی کی سبھا ہوئی, بڑی کوششیں ہو رہی ہے کہ باڑا صاحب کو کیسے کمزور کیا جائے. سبھی لوگ, سبھی راجنیتک پارٹیاں اس شڈیتر میں لگی ہوئی ہے کہ ونچت بہوجن آگاڑی, ایم آئی ایم پارٹی, یہ دونوں کو کیسے روکا جائے. ان کے شڈیتر, ان کی سازشیں چل رہی ہے لیکن آج ناگپور کی اس سرزمین سے ہم ایک اعلان کرنا چاہتے ہیں, 2019 کے اندر سرکار کس کی ہوں گی, کنگ کون ہوں گا اور کنگ میکر کون ہوں گا, وہ صرف اور صرف باڑا صاحب امبیڈکر جی رہے گی. لیکن دوستوں, ایک حقیقت بھی میں آپ لوگوں کو بتانے کے لیے آیا ہوں, ایک سچائی بتانے کے لیے آپ لوگوں کو آیا. کر سکتے ہیں تو نہیں, ہمیں بہت کچھ کرنے کی ضرورت ہے. یہ آپ لوگوں کی ذمہ داری ہے کہ آپ لوگ اپنی اپنی بستیوں کے اندر, اپنے گلیوں میں, اپنے محلوں میں, اپنے شہروں میں, اپنے گاؤں, کسی اور کی دولہا کوئی اور بنا ہوا, اور ہمارا کام اس بارات کے اندر جا کر ناچنے کا تھا. ہم 70 سال سے ناچ رہے ہیں, اب ہم نے طے کیا ہے گھوڑی بھی ہماری, دولہے بھی ہم ہی بنیں گے, ناچنا ہے ناچنا ہے تو ان لوگوں کو بلائیں گے جو 70 سال سے ہمارے اوپر حکومت کر رہے تھے. بڑا صاحب نے اپنے بھاشن کے اندر ایک بات کہی کہ اس آر ایس ایس کے ہیڈ کوارٹر کے اندر شستر رکھے جاتے ہیں, ہتھیار رکھے جاتے ہیں,
ان کے پاس بڑے بڑے ہتھیار ہیں تو بھی کوئی گناہ نہیں، ہمارے ہاتھ میں چھوٹی سی لاٹھی کیا آ گئی تو ہم گنہگار ہو جاتے ہیں۔ بھاڑا صاحب، ہم ایک بات کہنا چاہتے ہیں، ہتھیار رکھنے والا ضروری نہیں ہے کہ طاقتور ہوتا ہے۔ میرے بھیم کے فوجیوں کو دیکھو، میرے بھیم کے سینانیوں کو دیکھو، بغیر ہتھیار کے جس دن ہو جائے۔ لیکن آج یہ جو بنایا جا رہا ہے اس دیش کے اندر، آج اس دیش کے اندر ایک ایسی حکومت ہے مودی صاحب کی، اگر ان کے ٹارگیٹ کے اوپر کوئی ہے تو مسلمانوں کو پریشان کرو، دلتوں کو پریشان کرو، یہ صرف ان کے ایجنڈے کے اوپر یہی ہے۔ اور یہ چاہتے ہیں کہ ہم نے ان کے بھکتوں کی طرح بس مودی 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 کے گن گانا، اور بھکت بھی کیسے ہیں آپ دیکھیے، مودی صاحب بھاشن دے رہے ہیں، مطروں آج تاریخ کیا ہے؟ بولو تاریخ کیا ہے؟ آج تاریخ کیا ہے؟ کل تاریخ کیا رہے گی؟ مطروں دیکھو، آج 13 کل 14 دیش آگے بڑھ رہا ہے، دیش کتنا آگے بڑھ رہا ہے، اور کتنے بھکت مودی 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 بس اسی اس کے اندر لگے ہیں۔ لیکن ہم ایک بات کہنا چاہتے ہیں، ہم کئی سالوں سے خاموش ہے، اب ہمیں دبانے کی کوشش نہ کرنا۔ جو باڑا صاحب امبیڈکر جی نے جو مشن کو اپنے ہاتھ میں لیا ہے، اس مشن کو اگر کہیں دبانے کی کوشش کریں گے تو مودی صاحب ناگپور کی اس زمین اور لاکھوں کی اس سنکھیا، لاکھوں کے دلت مسلم بہوجنوں کی طرف سے ایک آباد ہم آپ کو بول دیتے ہیں، آپ 2014 سے پہلے کیا تھے؟ چائے والا، چائے والا۔ یہ جنتا اگر کسی چائے والے کو پردھان منتری بنا سکتی ہے، اور اگر آپ یہ سمجھ رہے کہ میں اب زندگی بھر کے لیے پردھان منتری بن گیا ہوں، تو مودی جی 2019 کے بعد ناگپور کے ریلوے اسٹیشن پہ بڑا صاحب امبیڈکر جی ٹرین میں سفر کر رہے ہیں، صاحب چلا رہے، ایک امیت شاہ صاحب چلا رہے، امیت شاہ کو میں آدھا گن رہا ہوں، ڈیڑھ ہی لوگ چلا رہے ہیں۔ اب یہ ہے کہ اگر ایک چائے والا پردھان منتری بن جاتا ہے تو اس کے ذہن میں کیا چلتا ہے؟ تو کسی کو نوکری ملی؟ بے روزگاری ختم ہوئی؟ کرپشن ختم ہوا؟ تو پردھان منتری کیا بول رہے؟ روزگار نہیں ملا تو کیا تلو بول رہے؟ پکوڑے تل کے اپنا روزگار کرو۔ ایک پردھان منتری جو چائے والا ہے اس کی سوچ پکوڑے کے حد تک ہی رہے گی۔ اب 2019 کے بعد جب سرکار چلے جائے گی تو ہم روزگار دیں گے پردھان منتری کو اس کا، اور امیت شاہ بولیں گے پھر میں کیا کروں؟ تو پکوڑے پکوڑے۔ میرے بھائی، آج اس ملک کے جو حالات ہیں آپ اچھی طرح سے سمجھتے ہیں، اور جب تک ہم لوگ ایک طاقت بن کر کھڑے نہیں رہتے ہیں، ہمیں معلوم ہے کہ زمینی حقیقت یہ ہے کہ باڑا صاحب کو کمزور کرنے کے لیے کیسی کیسی طاقتیں آج پوری ایک ساتھ مل کر آ رہی ہے۔ شیو سینا، بھارتیہ جنتا پارٹی سوچ رہی ہے کہ اگر کانگریس راشٹروادی آ جائے چلے گا، راشٹروادی اور کانگریس والے سوچ رہے ہیں کہ بھاجپ جیت جائے چلے گا، شیو سینا جیت جائے چلے گا، لیکن یہ چاروں کے چاروں
اگر باڑا صاحب اگر ایک طاقت بن کر کھڑے رہے تو بہت ساروں کی دکانیں اور دھندے بند ہونے والے ہیں۔ اسی لیے آج سازشیں ہو رہی ہے کہ باڑا صاحب کو کیسے کمزور کیا جائے، اب ہماری اور آپ کی ذمہ داری ہے۔ دوستوں، یہ ملک آج ایک ایسے چوراہے کے اوپر آ کر کھڑا ہو گیا ہے کہ جہاں پر ہم اپنی بات کرتے ہیں، ہم مسلمانوں کی بات کرتے ہیں، تو ہم آپ کو ایک بات بتانا چاہتے ہیں۔ ہم انصاف مانگ کر دیش دروہی ہو گئے، وہ قتل عام کر کے مکھیہ منتری اور پردھان منتری ہو گئے۔ ہم نے اپنا حق مانگا تو ہم فسادی ہو گئے، پھر سرکار کی نظر میں یہ ماؤ وادی ہو گئے۔ ہماری مسجد توڑ کر وہ اب بھی دیش بھکت ہے، ہم صرف اردو بول کر آتنک وادی ہو گئے۔ میرے بھائی، کتنے سالوں تک ہم اپنے آپ کو یوں ہی کوستے رہیں گے؟ میں ایک بات اپنی سبھاؤں کے اندر کہتا ہوں، اگر 70 سالوں کے اندر اگر دلتوں کی، مسلمانوں کی اگر طاقت نہیں تیار ہوئی ہے، اگر ہم نے اپنی راجنیتک طاقت نہیں تیار کیے ہیں، تو ایک بات میں کہنا چاہوں گا، سچی ہے لیکن کڑوی بات ہے، کہ کبھی بھی دلتوں کو اور مسلمانوں کو غیروں نے نہیں ہرایا ہے۔ دلتوں کو اور مسلمانوں کو ہمیشہ دلتوں نے ہی اور مسلمانوں نے ہی ہرایا ہے۔ یہ سچائی ہے کہ ہر الیکشن کے وقت ایسے ایسے نئے نئے نیتا تیار ہوں گے جو مسلمانوں کے اندر، دلتوں کے اندر، ان کا کام یہی ہے کہ کیسے اس سماج کو بانٹا جائے، اس سماج کو توڑا جائے، اس سماج کو بکھیرا جائے، خریدا جائے، تاکہ آپ کا ووٹ جب بٹتا ہے، تو ستا میں کوئی اور جا کر بیٹھتا ہے۔ لیکن اب ہم نے ایک بات طے کر لی ہے اور آپ کو بھی یہ بات طے کرنا ہے، اگر بابا صاحب امبیڈکر جی کو ماننے والے ہیں تو اس سبھا میں نکلنے سے پہلے یہ درڑ نشچے کرنا، ونچت بہوجن آگاڑی جب سے بنی ہے میرے لیے باڑا صاحب بہت فکر ہے، کیونکہ جو نیتا آتا ہے وہ کہتا ہے اتمی چناؤ لڑنا، ملا ٹکٹ پائیجے، لوگ آپس میں ہی ایک دوسرے کو بھاوی امدار بول کے بلانا شروع کر دیے۔ میں آپ کو ایک بات کہنا چاہتا ہوں، اگر کسی سڑک چلتے ہوئے آدمی سے یہ کہا کہ اب ونچت بہوجن آگاڑی کا ٹکٹ اس سڑک چلتے ہوئے آدمی کو دیا جائے گا، تو پوری سماج کی ذمہ داری رہنی چاہیے کہ بابا صاحب امبیڈکر کا نعرہ لگانا اور اس کے پیچھے کھڑے رہنا، ورنہ حقیقت یہی ہے کہ ہم لوگ ٹکٹوں کے نام کے اوپر، ستا حاصل کرنے کے نام کے اوپر ہم لوگ بڑھتے ہیں، لڑتے ہیں، اور حقیقت میں یہ ہوتا ہے کہ نہ ہم لوگ پارلیمنٹ تک پہنچ پا رہے، نہ اسمبلیوں تک پہنچ پا رہے، ہماری طاقت کہاں ہے تو ہم اس طرح کی سبھائیں لے رہے ہیں۔ لیکن اب ہم نے طے کیا ہے کہ بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب، ہمارے پارٹی کے لیڈر، پچھلے کئی سالوں سے اکیلے پارلیمنٹ میں ہماری پارٹی کی طرف سے جاتے تھے، لیکن ہم آپ کی طرف سے ایک زبان دے کر جانا چاہتے ہیں کہ 2019 کے اندر بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب اکیلے پارلیمنٹ میں نہیں جائیں گے، باڑا صاحب امبیڈکر جی بھی ان کے ساتھ جائیں گے، اور باڑا صاحب کی طرح اور بھی ونچے بہوجن اگاڑی کے بہت سارے نیتا چن کے آ سکتے ہیں۔ صرف ضرورت ہے تو ہمیں ایک طاقت بن کر کھڑے رہنے کی۔ میں آپ لوگوں سے ہاتھ جوڑ کر ونتی کرنے کے لیے آیا ہوں، کئی سالوں کے بعد ایک موقع ایسا آیا ہے کہ جہاں پر ہمیں سوچنا چاہیے کہ ابھی نہیں تو کبھی نہیں، یہ سوچنا ہے، ایک ایسا موقع بن کر آیا ہے۔ خاص طور سے میں ان نوجوانوں سے اپیل کرنا چاہوں گا، ان نوجوانوں کو یہ کہنا چاہوں گا، اکثر میں جب بولنے کے لیے کھڑا رہتا ہوں تو الیکشن کمیشن کا یا پولیس کا ایک کیمرہ میرے سامنے ایسا آ جاتا ہے، بولتا کچھ بھڑکاؤ بولنے والے ہیں کہ یہ سوچتے ہیں کہ اب ایمان والے آئے ہیں کچھ بولیں گے، لیکن